अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। आइए बात करते हैं एक और मर्ज़ के बारे में जो मरीज़ को तो तकलीफ़ ज़्यादा नहीं देता है लेकिन सामने वाले को तकलीफ़ देता है। बखरुल अनफ, नाक से बदबू आना। और वजूहात बहुत सारी होती हैं, उनमें से एक वजह जो होती है वो ओज़िना कहलाती है। इस मर्ज़ में मरीज़ की नाक से जब वो सांस बाहर निकालता है तो बदबू आती है। चूँकि उसके नाक के अंदर नेज़ल म्यूकोज़ा में जो म्यूकस है वो सड़ गया है, प्यूरिफिकेशन हो गया है, तो उसकी वजह से वो बाहर जो हवा आती है वो गंदी बदबूदार आती है। कभी कभी ये होता है कि सामने दिमाग के सामने वाले हिस्से में ऊपर की तरफ भी बलगम फंस करके और सड़ जाता है और तब बदबू आती है। कभी कभी ओज़िना हो जाता है, यानी कि जो नेज़ल म्यूकस है और नेज़ल का एरिया है वहाँ पर डिके होने लगता है, कुछ इन्फ्लेमेशन हो जाता है और उसकी वजह से इन्फेक्शन होता है और वो सलांत होती है और वो बदबू आती है उसमें से। बहरहाल इसका असली सबब है म्यूकस के अंदर इन्फेक्शन का पनपना। इन्फेक्शन कई तरह का हो सकता है और उसका जो मादा है उसका सड़ना, मुताफ़ुन होना और उसके सड़ना। हमने ऐसे भी पेशेंट्स देखे हैं जिनकी नाक में कभी किसी वजह से रुई चली गई थी या कागज़ का टुकड़ा या कोई चला गया था और उसके बाद से उन्होंने वो अंदर जा कर के जाम हो गया, रुक गया और उसकी वजह से म्यूकस रुक गया और वहाँ सड़ गया और वो मुद्दतों तक वहाँ रहा। और अफसोस की बात ये होती है कि ऐसा कैसे होता है कभी कभी कि कोई इसको नहीं देखे, नहीं समझे तो और इलाज नहीं हो, फिर बग़ौर मायने से पता चलता है तो वो जा कर के हमने अपनी फोर्सेप्स से पकड़ करके निकाले हैं छिचड़े इस तरह के, तो बस उसके बाद ठीक हो जाता है। बाद में दवाओं की ज़रूरत नहीं होती ऐसे केसेस में। लेकिन जब हम कहते हैं कि नज़ला सड़ गया है, ज़ुकाम रुक गया है अंदर और वो उसमें सड़ांत पैदा हो गई, ताफुन पैदा हो गया है और वहाँ रुका हुआ है, तब इसमें एक प्रॉपर ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। जैसा कि हमने कहा था बखरुल फम, यानी कि मुँह से बदबू आने में हम मुंजिज़ और मुसहिल देते हैं, उसी तरह से हम यहाँ पर भी मुंजिज़ और मुसहिल देते हैं। और ये वही मुकाम है जब उस सवाल का जवाब मिलता है कि मुंजिज़ और मुसहिल आज के अतिबा क्यों नहीं देते हैं, या मुसहिल और मुंजिज़ क्यों देना ज़रूरी होता है, या मुंजिज़ और मुसहिल कहाँ दिया जाता है। तो वो यही बीमारियां हैं, यही जगह है, इनमें से चंद बीमारियां जो जहाँ पर कि मुंजिज़ और मुसहिल की ज़रूरत पड़ती है। और अगर ये नहीं दिया जाता है तो एक लंबी मुद्दत तक इलाज इसका नहीं होता और कभी कभी नहीं भी होता है और बहुत नुकसान होता है, वो उस सड़ भी सकता है, गल भी सकता है। तो ऐसे में हमें मुंजिज़ देना होता है और फिर मुसहिल देना होता है, यानी कि तनक़िया करना होता है, उसके बाद बाकी दवाएँ देनी होती हैं। हम जब मुंजिज़ की बात करते हैं तो सिर्फ चंद दवाओं का जहन में आता है, लेकिन ऐसा नहीं है। मर्ज़ के हिसाब से, मर्ज़ का जो उज़ू है उसके हिसाब से, मरीज़ का जो मिजाज है उसके हिसाब से मुंजिज़ की अदविया का इंतखाब होता है। जैसे कि हम जब बखरुल फम का बखरुल अनफ़ यानी कि नाक की बदबू में हम जब तनक़िया करेंगे और नुज़ुज़ देंगे मादे में, तो उसके लिए हम गुल बनफ़शा, तुख़्म ख़त्मी, तुख़्म ख़ुब्बाज़ी, मवीज़, बैख कासनी, मुलेठी, उस्तो ख़ुद्दूस, इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, बरगाव सवाबी सॉरी, तो ताकि वहाँ से जो मादा है वो पतला हो जाए, पिघल जाए, बाहर निकलने के काबिल हो जाए और जो उज़ू है उसको तक़वियत मिले। अब जब ये मुंजिज़ हम तैयार करते हैं, इसको हम तकरीबन 8 दिन देते हैं, तो जब ये मुंजिज़ हम तैयार करते हैं तो इसके साथ 30-40 ग्राम ख़मीरा बनफ़शा भी शामिल करते हैं। क्यों? इसलिए कि जब हम मुंजिज़ देंगे तो वहाँ से जो मादा इतने महीनों से या साल से या लंबे टाइम से चिपका हुआ है, उसने अपनी जड़ें जमा ली हैं, वहाँ पे जब ये वहाँ से ये छूटेगा, वो दवा इसको पिघला करके छुड़ाएंगी
تو یہ وہاں پہ زخم ڈال دے گا، ایریٹیشن ہوگا. تو یہاں پر کوئی نہ کوئی ایسی دوا ساتھ میں ہونی چاہیے خمیرہ بنفشہ جیسی، جو کہ اپنی لزوجت کی وجہ سے، اپنی رطوبت کی وجہ سے، اپنی لطافت کی وجہ سے اس نیزل میوکوزا، اس نیزل ٹشو کو نقصان ہونے سے بچائے، اور ان دواؤں کی جو تیزی ہے وہ نقصان نہیں دے پائے، کیونکہ ہم جس جگہ ان منجز کا استعمال کر رہے ہیں وہ بہت نازک جگہ ہے، جو کہ نیزل میوکوزا ہے، جو کہ برین کے سامنے والے حصے تک جاتی ہے. وہاں سے لے کر یہاں تک ان دواؤں کا اثر ہوگا. تو وہاں سے جب اس مادے کو پورے کو جھاڑو دے گی، یہ صفائی کرے گی، تو یہ ضروری ہے کہ کوئی چیز اس کے اندر ایسی ہو جو ایک بڑی مقدار میں ایسی ہو، جو کہ سب چیز کو بہت ہی آسانی سے یوں نکال کر کے اور بہت باہر لے جائے. اس کی وجہ سے جیسے کہ آپ اس کی مثال یوں سمجھ سکتے ہیں، اگر ایسے نہیں سمجھ میں آتا ہے تو کہ مان لیجیے آپ کی کار ہے، آپ کی جو ونڈ شیٹ ہے، آگے والا جو شیشہ ہے، اس پہ ڈسٹ آ کے جمع ہو جاتی ہے. تو آپ کو منع کیا جاتا ہے کہ کبھی بھی سوکھے گلاس پہ وائپر نہیں چلائیں. اگر آپ سوکھے گلاس پہ وائپر چلاتے ہیں تو اسکریچ آ جائیں گے، وہ جو ڈسٹ ہے وہ اسکریچ ڈال دے گی، آپ کا شیشہ خراب ہوگا. اسی طرح سے جو اینک ہوتی ہے، جو آپ کا اسپیکلس ہوتے ہیں، ان کو بھی ہمیشہ ہی کبھی بھی سوکھے کپڑے سے صاف نہیں کرنا چاہیے. جب بھی آپ صاف کریں پانی سے گیلا کریں اور اس کے بعد کریں. تو اس کو وہاں اسکریچ سے بچانے کے لیے ہم نے وہاں پہ پانی ڈالا تھا، ایک لکوڈ ڈالا تھا، جس سے کہ وہ ڈسٹ آسانی سے چلی جائے اور وہ صاف ہو جائے. اسی طرح سے پھر ہم نے یہاں پر یہ خمیرہ بنفشہ کا استعمال کیا ہے. حالانکہ اس میں گل بنفشہ ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں گے، سمجھیں گے اس بات کو کہ گل بنفشہ یہاں پر ہم نے جو استعمال کیا ہے وہ ہم نے نزج کے طور پہ لیا ہے، ان دواؤں کے معاون کے طور پہ لیا ہے، دواؤں کے ساتھ لیا ہے. یہاں پہ وہ ان دواؤں کے ساتھ کرے گا، بلغم پہ کام کرے گا، اس مادے پہ کام کرے گا. جو ہم نے خمیرہ لیا ہے وہ جو میوکوزا ہے اور جو دماغ کی کنڈیشن ہے ان پہ کام کرے گا، یعنی عضو پہ وہ کام کرے گا، خلط پہ یہ کام کرے گا. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ آج کے اطباء منجز کو کیوں استعمال نہیں کرتے، اس لیے استعمال نہیں کرتے کہ یہ مصلحت، یہ حکمت نہیں آتی، اور ہماری کوشش ہے کہ یہ آ جائے. ہم ہر وقت دعا کرتے ہیں کہ ہم ذریعہ بن جائے، اللہ کرے کہ آج کے دور میں پھر سے کوئی ایک زکریا پیدا ہو، کہ جالینوس پیدا ہو، کہ ابن سینا پیدا ہو، کہ حکیم اجمل پیدا ہو، کہ حکیم شریف پیدا ہو، کہ حکیم اعظم پیدا ہو. اللہ کرے ایسا ہو، اور ہوگا تو صحیح، امید تو نہیں کھونی چاہیے. اور بات ابھی پوری نہیں ہوئی ہے. جب ہم منجز دیں گے یہاں پر، تو ہم جو جیسا کہ اصول ہے حب ایرج یا حب بنفشہ سے ہم دماغ کا تنقیہ کرتے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں اب حب ایرج یا وہ دینا ضروری ہے. اور حب ایرج جو ہے وہ اس طرح سے کام کرتی ہے کہ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا جو بروم ہوتی ہے، جو جھاڑو ہوتی ہے، وہ دو طرح کی ہوتی ہے. ایک تو نرم تنکوں والی ہوتی ہے، ایک تھوڑی سی ہارڈ ہوتی ہے جو کھرچنے کے کام آتی ہے. تو اس طرح سے سب چیز کو لے کے آتا ہے. تو ضروری ہے کہ ہم دماغ کے لیے پہلے سے جو ہے خمیرہ بنفشہ اس میں شامل کریں، تاکہ دماغ کے کسی بھی ٹشو کو، کسی بھی نرو کو کہیں بھی نقصان نہیں پہنچے. تو یہ تو ہوا اب منجز کا معاملہ. اب مسحل کے وقت چونکہ خمیرہ گل بنفشہ کی گولیاں، جس کو ہم حب بنفشہ کہتے ہیں، یا یہ دوسری گولیاں حب ایرج، ان گولیوں کے ساتھ ہم تھوڑی سی سنا، گل سرخ اور تربد کا استعمال کرتے ہیں ایک دن کے لیے. اس کے بعد ہم اس میں اتریف الستخدوس، جوارس جالینوس یا اتریف الزمانی، اتریف الستخدوس نہیں تو ان دواؤں کو، خمیرہ گاؤ زبا سادہ، یہ 3-4 دواؤں کو ایک لمبے ٹائم تک، مہینے 2 مہینے 3 مہینے کھلاتے ہیں. اس کے بعد عضو میں تقویت آ جاتی ہے اور ریکرنس نہیں ہوتا ہے. لیکن اسی درمیان جب کہ دوران علاج، شروعاتی دوران علاج، ہم غیر گلس بھی کرواتے ہیں، جس میں کہ سنبل طیب، گل سرخ، ناگر موتھا اور لونگ، ان کو کوٹ کر کے اور ابال کر کے اس کے پانی سے گارگلس کرتے ہیں، غرغرہ کراتے ہیں. تو اس طرح سے اور بھی نسخہ جات بنتے ہیں، جو جب ہم پراپر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو ہم اس کو بھی استعمال کرتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فی الحال اتنا بھی کافی ہے اگر یہ کر لیا جائے تو. تو ڈیئر ویورز، یہ تھا بخر الانف یعنی ناک کی بدبو کے بارے میں.
امید ہے یہ کیس سمجھ میں آیا ہوگا. فی الحال اتنا ہی. اللہ حافظ.